बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नादरीन, हाजिर खिदमत है आपका मेज़बान अब्दुल कुद्दूस रावलपिंडी इस्लामाबाद की ताज़ा तरीन एक्सक्लूसिव खबरों और कुछ वाक़यात के साथ। नादरीन, इबरतनाक शिकस्त तो हम सुनते आए हैं, लेकिन इबरतनाक फतह हम पहली बार देख रहे हैं। जंगों व दहशत गर्दी के वाक़यात में तो खुदकश हमले होते आए हैं, लेकिन सियासत के मैदान में खुदकुश हमला, और वो भी एक हाजिर सर्विस ब्यूरोक्रेट की तरफ से, आपने और हमने आज पहली बार देखा है। आज बात करेंगे उस प्रेस कॉन्फ्रेंस पर जो कमिश्नर रावलपिंडी लियाकत चट्ठा ने की है, लेकिन उससे पहले हम आपको ये बता दें कि किसी को कुछ समझ नहीं आ रही कि ये हो क्या रहा है और ये कौन करवा रहा है, क्योंकि एक मनज़्ज़म अंदाज में वाक़यात हो रहे हैं जो इन आम इंतखाबात की साख को तबाह बर्बाद कर रहे हैं, और इबरतनाक फतह जो है वो शहबाज शरीफ के गले में डाली जा रही है। ये मामला क्या है, इस हवाले से आज हमने छह मासूमाना सवाल तैयार किए हैं। अगर आप वो सुन लेंगे तो उम्मीद है कि आपको इस सारे राज की समझ आ जाएगी कि ये हो क्या रहा है और करवाने वाला कौन है। नाज़रीन, अब बात करते हैं कि सुबह से पूरे मीडिया जो है इसी एक इशू के गिर्द घूम रहा है। कमिश्नर रावलपिंडी लियाकत चट्ठा की प्रेस कॉन्फ्रेंस, इनमें जो गुफ्तगू हुई है वो तो आप तक पहुंच चुकी होगी, इसलिए हम उसकी तफसील में ज्यादा नहीं जाएंगे। लेकिन ये जो मुनफरद और चौंका देने वाली इसके हवाले से जो खास एंगल है, जो और उसके बाद जो वाकयात हैं और उसके अंदर की खबर है कि वो ये इतनी बड़ी प्रेस कॉन्फ्रेंस क्यों कर रहे हैं, उनके पास सबूत क्या है, ये आज हम आपके साथ डिस्कस करेंगे। कि पिछले चंद रोज से शहबाज शरीफ के जो धांधला मैंडेट है उसके हवाले से नाज़रीन एक के बाद एक खौफनाक और सनसनीखेज वाकया पेश आ रहा है। और ये इमरान खान की कोई खुदाई मदद है या इस दुनिया की कोई अनदेखी ताकत पसे मंजर में रहकर मुतहर्रक है और आम इंतखाबात की जो साख है उसे पूरे एक मंसूबे के तहत मरहलावार अंदाज में तबाह बर्बाद किया जा रहा है। अगर ऐसा है तो उस ताकत का असल मकसद क्या है इस पूरी गेम के पीछे, ये आज पूरी तफसील हम आपके लिए लेकर आए हैं। एक्सक्लूसिव वीडियो है नादरीन। इस नुक्ते के हवाले से भी इंतहाई हैरानकुन और चौंका देने वाली जो गुफ्तगू है वो हमने आपके साथ आज शेयर करनी है कि कमिश्नर रावलपिंडी लियाकत चट्ठा की जो प्रेस कॉन्फ्रेंस है और जो इस्तीफा है वो कोई अकलौता वाकया नहीं है, बल्कि जराए ये दावा कर रहे हैं कि ये बारिश का पहला कतरा है और अभी कुछ मजीद ब्यूरोक्रेट्स और पुलिस अफसरान के एहतजाजी इस्तीफे या इलेक्शन कमीशन के नाम एहतजाजी खतूत भी मंजर आम पर आ सकते हैं, ऐसा कहना है नाज़रीन जराए का। और इनमें से कुछ चौंका देने वाली डेवलपमेंट्स जिनमें जनूबी पंजाब, कराची और बलोचिस्तान, वहां से कुछ ऐसे इस्तीफे या ऐसे खतूत ब्यूरोक्रेट्स की तरफ से और पुलिस अफसरान की तरफ से सामने आ सकते हैं, ऐसा कहना है जराए का। और आने वाले दिनों में इसलिए आप मजीद बड़े बड़े जहनी झटकों के लिए तैयार रहें। नाज़रीन, आगे बढ़ने से पहले हम नए आने वाले दोस्तों से ये गुजारिश करेंगे कि वो इस चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर दबाएं ताकि हमारी ऐसी ही एक्सक्लूसिव वीडियोस आप तक बर वक्त पहुंचती रहें। नाज़रीन, जिन दोस्तों ने कमिश्नर रावलपिंडी लियाकत चट्ठा की प्रेस कॉन्फ्रेंस नहीं देखी उनके लिए बिल्कुल ही मुख्तसरन हम ये वाकयात बता दें कि हुआ क्या आज कि पीएसएल मैचेस के इंतजामात के हवाले से प्रेस कॉन्फ्रेंस बुलाकर लियाकत चट्ठा ने ये सनसनीखेज ऐलान कर दिया कि रावलपिंडी डिवीजन के 13 कौमी असम्बली के हलकों में उन्होंने ऊपर से शदीद दबाव की वजह से धांधली करवाई और 70 हजार वोटों की लीड से जीते हुए उम्मीदवारों को हरवाकर हारे हुए लोगों को कामयाब करार दे दिया और उनके जो रिजल्ट्स हैं वो जारी कर दिए। उन्होंने कहा कि इस काम के लिए हमने अपने मातहत अफसरान को, आरओज को, डिप्टी आरओज को बहुत मजबूर किया और वो बेचारे चीखते चिल्लाते रहे, रोते रहे, लेकिन हमने जबरदस्ती उनसे ये काम करवाया। और इस बड़े जुर्म पर उन्होंने खुद ही अपनी सजा तजवीज की और कहा कि इस जुर्म में उन्हें चौक में सरेआम फांसी दे दी जाए। लेकिन साथ ही उन्होंने बड़े एक अचानक हैरान कुन एक समझ लें कि पैंतरा बदला और साथ ही ये कह दिया कि न सिर्फ मुझे चौक में फांसी दी जाए बल्कि
मेरे साथ चीफ इलेक्शन कमिश्नर ऑफ पाकिस्तान और चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान को भी सरेआम फांसी दे दी जाए। उन्होंने इन दो शख्सियात को भी फांसी देने के मुतालबे की कोई खास वजाहत नहीं की कि इन दोनों का क्या कसूर है। चले आपने तो ये काम किया है, लेकिन उन्होंने क्या किया? लेकिन बैन सतूर वो यही मैसेज दे रहे थे कि ये सब धांधली इनकी वजह से हुई है, या इन्होंने अपने आईनी जो जिम्मेदारियां हैं वो अदा नहीं की, इसलिए ये धांधली हुई है। नाज़रीन, एक खबर यह भी गर्दिश कर रही है कि लियाकत चट्टा कमिश्नर रावलपिंडी के पास कुछ ताकतवर लोगों के व्हाट्सएप मैसेजेस बतौर सबूत मौजूद हैं, इसलिए उनसे ओपन इंक्वायरी नहीं करवाई जाएगी। और यह भी कहा जा रहा है कि उन्होंने ये सबूत बतौर फॉरेंसिक के लिए किसी जगह पर पहुंचा दिए हैं, ये बड़ा इक़दाम करने से पहले, इसलिए ये किसी तरफ से लीक भी हो सकते हैं। इसलिए बड़ी सनसनी फैली हुई है नाज़रीन, और मामला बड़े एक पेचीदा होते जा रहे हैं। अब आते हैं नाज़रीन इस सिलसिला वाक़यात की तरफ कि जिसे हम इबरतनाक फतह कह रहे हैं, कि जिन कुव्वतों ने धांधली मैनेज की थी वो अंदरून सिंध और बलूचिस्तान में इख्तियार किए गए फार्मूले को पूरे मुल्क में लागू कर सकते थे कि दिन भर डट कर जाली वोट डलवाए जाएं और शाम को फॉर्म 45 जायज और कानूनी तरीके से भरकर जारी करके फिर फॉर्म 47 में मतलूबा उम्मीदवारों की फतह का ऐलान कर दिया जाए, जिस तरह के पीपल्स पार्टी के उम्मीदवारों को जितवाया गया। लेकिन जहां जहां से नून लीग को जितवाना मकसूद था, वहां एक बिल्कुल ही मुख्तलिफ तरीका अपनाया गया। दिन भर आजादाना पोलिंग का मौका दिया गया, गिनती भी आजादाना माहौल में हुई और फॉर्म 45 भी आजादाना माहौल में तैयार हुआ और तमाम उम्मीदवारों के पोलिंग एजेंटों के दस्तखतों के साथ जारी भी कर दिया गया। लेकिन फिर आरओ ऑफिस में एक बिल्कुल ही मुख्तलिफ रिजल्ट बोगस फॉर्म 47 के जरिए अनाउंस कर दिया गया। नाज़रीन, सवाल यह है कि जो ताकतवर कुव्वतें नवाज शरीफ को वतन वापस बुलाकर वजीर आजम बनवाना चाहती थीं, अगर वो इस काम में मुखलिस थीं, तो क्या वो इतनी कमजोर और इतनी बेखबर थीं कि सारा दिन उन्हें पता ही ना चला कि मुल्क में इलेक्शन का ट्रेंड क्या है? फिर गिनती शुरू हुई तो भी उन्हें कोई पता ना चला कि कौन जीत रहा है। फिर फॉर्म 47 तैयार होकर तमाम पोलिंग एजेंटों को जारी कर दिए गए और फिर भी उन्हें पता ना चला कि क्या फॉर्म 47 जारी हो चुके हैं। और फिर इन फॉर्म 47 की बुनियाद पर फॉर्म 45 की बुनियाद पर ये जो जारी हुए पोलिंग एजेंटों को न्यूज चैनल्स पर इलेक्शन अनाउंस होना शुरू हो गया। फिर भी मुल्क गिर जो जासूस नेटवर्क है वो बेखबर रहा कि मुल्क में कितना बड़ा इनकलाब आ चुका है। क्या नाज़रीन वाकई ऐसा है? आपका दिल मानता है कि जो पाकिस्तान के इंटेलिजेंस इदारे हैं, जो हमारी निगरान हुकूमत का सिस्टम है, जो ब्यूरोक्रेट्स हैं, जो ज़िले सतह पर तहसील सतह तक उनका जो सिस्टम है पुलिस का, क्या वो सारा बेखबर था और किसी को पता नहीं था कि शाम 5, 6, 7, 8 बजे तक मुल्क में कितनी बड़ी तब्दीली आ चुकी है? हमारा दिल तो ये नहीं मान रहा, लेकिन एक और बड़ी शख्सियत है वो भी ये नहीं मान रही। वो कौन है? वो भी आज हम आपके साथ डिस्कस करते हैं और आपके साथ शेयर करते हैं। नाज़रीन, पीटीआई हिमायत याफ्ता उम्मीदवार फिर ये हुआ कि रात 10 बजे ताकतवर लोगों की आंख खुली कि जब न्यूज चैनल्स पर पीटीआई हिमायत याफ्ता उम्मीदवार नून लीग के उम्मीदवारों से 40-40, 50-50 और 70-70 से 80-80 हजार की लीड से आगे जा चुके थे। फिर फौरी तौर पर रिजल्ट अनाउंस करने का सिलसिला रुकवाया गया और कई घंटे बाद रात 2 बजे के करीब बिल्कुल ही मुख्तलिफ रिजल्ट जारी करना शुरू कर दिया गया। नाज़रीन, क्या आपका जहन ये तस्लीम करता है कि ये सब कुछ नाअहली या बद इंतजामी के तहत हुआ? बड़ा सवाल है नाज़रीन। आप माने या ना माने, मियां नवाज शरीफ और उनके करीबी लोग ये बात तस्लीम नहीं कर रहे कि ये नाअहली है, बल्कि उन्हें शक नहीं बल्कि यकीन है कि जानबूझकर एक इबरतनाक फतह उनके गले में डाल दी गई है। नून लीग के जराए इस हवाले से नाज़रीन बड़ी अजीब अजीब बातें कर रहे हैं। इस धोखे और मुबैना वादा खिलाफी पर मियां नवाज शरीफ का गम गुस्सा नाज़रीन इतना ज्यादा था कि वो तकरीबन 72 घंटे तक अपने कमरे में बंद होकर रह गए और सवाए मियां शहबाज शरीफ
اور محترمہ مریم نواز شریف کے کسی کو اندر جا کر ان سے بات کرنے کی جرت نہیں ہو رہی تھی۔ انہوں نے ان 3 دنوں میں ناظرین کئی طاقتور لوگوں سے ملاقات سے انکار کیا، ایسا کہنا ہے نون لیگی ذرائع کا، اور پھر واپس لندن چلے جانے تک کا ارادہ بھی ظاہر کر دیا۔ بڑی مشکل سے ناظرین انہیں قائل کیا گیا کہ بھائی کو وزیر اعظم اور بیٹی کو وزیر اعلیٰ پنجاب بنوا لیں۔ ناظرین جب وہ اس پر تیار ہو گئے تو پھر نئے دھماکے شروع ہو گئے۔ مولانا فضل الرحمان میدان میں آئے اور اپنی پریس کانفرنس میں ایسے ایسے الزامات لگائے اور ایسے ایسے انکشافات کیے کہ انتخابات کی بچی کھچی ساکھ بھی سوالیہ نشان بن گئی۔ سوا ستیہ ناس ان کے میڈیا چینلز کو دیے گئے انٹرویوز نے کر دیا، جن میں سابق آرمی چیف اور موجودہ ISI چیف پر انہوں نے سنگین الزامات لگائے اور سائفر کیس کے حوالے سے عمران خان کے بیانیے کی تصدیق کر کے سلطانی گواہ عملاً بن گئے۔ ادھر GDA متحرک ہوا اور پیر صاحب پگارا نے حیدرآباد بائی پاس پر بڑا دھرنا دے کر عمران خان کا مقدمہ اس طرح ڈٹ کر لڑا کہ PTI کا کیس مزید مضبوط ہو گیا۔ اب رہی صحیح کسر ناظرین کمشنر راولپنڈی لیاقت چٹھا کی پریس کانفرنس نے پوری کر دی ہے۔ اس حوالے سے ناظرین 5-6 ہمارے بڑے معصومانہ سوالات ہیں، اور ان سوالات کو اگر آپ غور سے سنیں گے تو آپ پر یہ سارے راز جو ہے وہ منکشف ہو جائیں گے کہ یہ سب کیا ہو رہا ہے، کیوں ہو رہا ہے، کون کروا رہا ہے اور کس لیے کروا رہا ہے۔ ناظرین پہلا معصومانہ سوال یہ ہے کہ مقتدر قوتوں کو ملک بھر میں انتخابی نتائج کا رات 8-9 بجے تک پتہ ہی کیوں نہ چلا۔ دوسرا معصومانہ سوال یہ ہے کہ مقتدر قوتیں اس بات سے کیسے بے خبر رہیں کہ ان کے اپنے چہیتے علیم خان کے نیوز چینل سما پر مولانا فضل الرحمان نے عام انتخابات میں دھاندلی کے حوالے سے انٹرویو کے دوران عمران خان کے خلاف عدم اعتماد کی تحریک کے حوالے سے سابق آرمی چیف اور ISI چیف پر کتنے سنگین الزامات لگائے ہیں۔ بڑا اہم معصومانہ سوال ہے ناظرین کہ چینل کس کا ہے یہ بھی آپ سمجھ لیں، اور الزام کس پر لگایا جا رہا ہے یہ بھی آپ سمجھ لیں، اور پھر کسی کو خبر نہیں ہوتی، کیوں نہیں ہوتی؟ یہ آپ کے اور ہمارے سوچنے کا مقام ہے۔ اگر بے خبر نہیں تھے، اگر انہیں پتہ چل گیا تھا تو اس انٹرویو کو انہوں نے یا انٹرویو کو رکوانے کی کوشش کیوں نہیں کی، یا پھر اس انٹرویو کا جو یہ متعلقہ حصہ ہے اسے سنسر کروانے کا انتظام کیوں نہ کیا؟ جبکہ چینل کا جو مالک ہے عبدالعلیم خان نہ صرف سابق آرمی چیف جنرل باجوہ کا چہیتا ہے بلکہ موجودہ اسٹیبلشمنٹ کا بھی چہیتا ہے۔ یہ بات اور ریکارڈ ہے ناظرین کہ جنرل قمر جاوید باجوہ کی اور عمران خان کی لڑائی کی بنیادی وجہ ہی یہی تھی کہ جنرل قمر جاوید باجوہ اسی عبدالعلیم خان کو وزیر اعلیٰ پنجاب بنوانا چاہتے تھے۔ پھر اسی عبدالعلیم خان کو موجودہ اسٹیبلشمنٹ نے بھی جو یہ جماعت بنی ہے استحکام پاکستان پارٹی جہانگیر ترین والی، اس کا صدر بنوایا۔ اسی کا پھر اس جماعت کا نون لیگ کے ساتھ انہوں نے الائنس کروایا، اور پھر اس انتخابی ایڈجسٹمنٹ کے تحت عبدالعلیم خان کو ممبر قومی اسمبلی بھی بنوایا۔ اب اسی عبدالعلیم خان کی طرف سے اسی قمر جاوید باجوہ کی کردار کشی کے لیے ایک چینل اس کا اپنا استعمال ہوا ہے۔ کچھ سمجھ آتی ہے آپ کو کہ یہ پوسیبل ہے؟ اس کے پیچھے کوئی اور راز ہے، وہ ابھی ہم آگے جا کر آپ کے ساتھ ڈسکس کریں گے۔ یہ معصومانہ سوال ہے، یہ آپ ذہن میں رکھیں۔ ناظرین تیسرا معصومانہ سوال یہ ہے کہ جی ٹی وی پر اینکر پرسن غریدہ فاروقی جو میاں شہباز شریف کی خاص میڈیا سیلیبریٹی ہیں، اس پر زیادہ زور خاص پر ہے اور میڈیا سیلیبریٹی پر کہ کچھ لوگ مسلسل پچھلے کئی برسوں سے یہ دعویٰ کرتے آ رہے ہیں کہ یہ ان کی میاں شہباز شریف کی غیر اعلانیہ 4تھی یا 5ویں بیوی ہیں، جو محترمہ غریدہ فاروقی ہیں۔ اگرچہ اس کی تردید بھی کی جاتی ہے لیکن بہت اتنی ان کی قربت ہے کہ جس کی وجہ سے لوگ یہ باتیں کرتے ہیں۔ تو اتنی جو قریبی شخصیت ہے میڈیا سیلیبریٹی، انہوں نے مولانا فضل الرحمان کا ایک انٹرویو کیا اور مولانا سے یہ کہلوایا کہ تحریک عدم اعتماد میں نون لیگ اور پیپلز پارٹی سمیت تمام سیاسی جماعتوں کے باجوہ اور فیض کے اشاروں پر ناچنے والے ان کے بیان میں انہوں نے جنرل فیض کا جو نام لیا تھا وہ غلطی سے لے لیا تھا،
اور یہ کہ اس ملاقات میں باجوہ کے ساتھ موجود طاقتور شخصیت موجودہ ISI چیف تھے۔ اب ناظرین آپ یہ دیکھ لیں کہ وہاں پر عبدالعلیم خان کا چینل استعمال ہو رہا ہے باجوہ کے حوالے سے گفتگو کرنے میں اور اسٹیبلشمنٹ کے حوالے سے گفتگو کرنے میں، جو کہ خود اسٹیبلشمنٹ کا چہیتا ہے اور پالا ہوا ہے، اور میاں نواز شریف کا اور شہباز شریف کا بھی اس وقت خاص ہے کہ انہی کے ذریعے وہ MNA بھی منتخب ہوا ہے لاہور سے۔ اور دوسرا جہاں پر اب موجودہ ISI چیف کا نام کہلوایا جا رہا ہے مولانا فضل الرحمان کی زبان سے، تو انٹرویو لینے والی کون ہیں؟ غریدہ فاروقی ہیں۔ ان میں غریدہ فاروقی میں اور میاں شہباز شریف میں کوئی فرق نہیں ہے۔ تو یہ کیا راز ہے؟ یہ کیا ہو رہا ہے؟ یہ خود ہی سب کچھ کر رہے ہیں، یہ کوئی ان سے کروا رہا ہے؟ چوتھا معصومانہ سوال اب ناظرین کہ عبدالعلیم خان اور میاں شہباز شریف ایک طرف اس سارے سسٹم کے بینیفیشری ہیں اور دوسری طرف ان کے ذاتی ادارے اور ذاتی تعلق دار خود اسٹیبلشمنٹ کے پردے چاک کرنے کے عمل میں شریک ہیں، اور جو شخصیت یہ پردے چاک کر رہی ہے یعنی مولانا فضل الرحمان، وہ خود بھی اسٹیبلشمنٹ کے بھی چہیتے رہے ہیں اور خاص طور پر نواز شریف کے بھی چہیتے ہیں، شہباز شریف کے بھی، اور اب جبکہ وہ یہ سارا اعلانیہ گفتگو کرتے پھر رہے ہیں، پھر بھی نواز شریف کے لیے وہ بڑے بڑے میسج دے رہے ہیں، انہیں کہتے ہیں کہ جی میں ابھی بھی نواز شریف سے کہتا ہوں کہ وہ اپوزیشن میں بیٹھیں۔ تو یہ کیا معاملہ ہے ناظرین؟ پانچواں معصومانہ سوال اب سن لیں کہ کمشنر راولپنڈی لیاقت چٹھا کے بارے میں اب یہ خبر دی جا رہی ہے کہ انہوں نے پریس کانفرنس سے قبل PTI کے نامزد وزیر اعلیٰ پنجاب میاں اسلم اقبال سے ملاقات کی تھی، اور یہ بھی کہا جا رہا ہے کہ جو وہ میاں اسلم اقبال کی جو ہاؤسنگ سوسائٹیز ہیں وہ ان میں سلیپنگ پارٹنر ہیں یا بزنس پارٹنر ہیں یا انویسٹر ہیں، اور یہ بھی کہا جا رہا ہے کہ PTI نے اپنے دور حکومت میں انہیں بڑی بڑی پرکشش پوسٹوں پر تعینات کیا، انہیں کمشنر DG خان بھی لگایا، پھر جو پنجاب ہاؤسنگ سوسائٹی ہے اس کا DG لگایا، اور جو پنجاب ہاؤسنگ ہے اس کا جنوبی پنجاب کا سیکٹری بھی لگایا۔ تو ایسے اسے بڑے اہم عہدے دیے گئے، پھر ایک ایسے بیوروکریٹ سے انہوں نے دھاندلی کروائی جو PTI کا اتنا قریب تھا، یہ بھی سمجھ میں آنے والی بات نہیں ہے۔ اتنا عرصہ تک اسے کمشنر راولپنڈی رکھا، جبکہ سارا آپریشن کر دیا تھا جب سے نواز شریف کے اور شہباز شریف کے ہاتھ میں حکومت آئی تھی، یا یہ بھی پارٹ 2 ہے امپورٹڈ سرکار کا، جو موجودہ نگران حکومت ہے، جو موجودہ نگران وزیر اعلیٰ ہیں وہ بھی نواز شریف اور شہباز شریف کے اشاروں پر ناچ رہے ہیں۔ پھر کمشنر راولپنڈی کیسے رہ گئے 1 سال، اور پھر کس طریقے سے انہوں نے یہ اتنی بڑی پریس کانفرنس کر دی اور کسی کو کانوں کان خبر تک نہ ہوئی؟ ناظرین کیا ہمارے طاقتور ادارے اتنے بے خبر ہیں کہ ایسی خوفناک پریس کانفرنس کی تیاریاں کی جا رہی تھی، میاں اسلم اقبال ان سے مل رہے تھے جو کہ روپوش ہیں بظاہر اور اشتہاری ہیں، اور پھر کسی کو کانوں کان خبر نہیں ہوتی، اور پھر جب وہ پریس کانفرنس کر دیتے ہیں تو اسے نشر ہونے سے کوئی نہیں رکوا سکتا، حالانکہ ساری دنیا جانتی ہے کہ طاقتور ادارے تمام نیوز چینلز کو مسلسل مانیٹر کرتے ہیں، اور ٹاک شوز کے درمیان ایسے واقعات بار بار پیش آ چکے ہیں کہ فون آتا ہے اور ٹاک شو درمیان میں ہی روک دیا جاتا ہے، لیکن کمشنر راولپنڈی کی پریس کانفرنس کو کسی نے نہیں روکا، اور سارا دن تمام ٹی وی چینلز اس پر ڈٹ کر کھیلتے رہے، قوالیاں ہوتی رہیں دن رات گئے تک اس حوالے سے، اور کسی کو نہیں روکا گیا۔ اور آخری معصومانہ سوال ناظرین کہ کیا کسی خاص مقصد کے تحت معاملات کو اتنا الجھایا جا رہا ہے کہ جس کے بعد نواز شریف اور شہباز شریف کا اقتدار بالکل ہی بے وقت ہو کر رہ جائے اور ان کے پاس کٹھ پتلی بن کر حکومت کرنے یا خود ہی میدان چھوڑ کر بھاگ جانے کے سوا کوئی راستہ نہ بچے، یا پھر معاملات جان بوجھ کر اتنے بگاڑے جا رہے ہیں کہ ملک میں مارشل اللہ یعنی چٹے ننگے مارشل اللہ کا ہی نفاذ کا ہی راستہ ہموار ہو جائے؟ ناظرین اس طرح کی صورتحال بنی ہوئی ہے۔ اور آخری، اگر یہ دنیا کی کوئی طاقت منظم طریقے سے یہ سارا کچھ نہیں کروا رہی تو پھر یہ مالک کائنات کے اس مکافات عمل ایجنڈے کے تحت ہو رہا ہے سب کچھ، کہ جس میں یہ کہا جاتا ہے کہ رب سر وچ ڈانگ نہیں ماردا مت مار دیندا ہے۔ تو یہ اسی کے ساتھ ناظرین اجازت دیجئے، آپ اپنا دوستوں، رشتہ داروں اور گرد و نواح میں رہنے والے تمام اہل وطن کا بہت خیال رکھیے گا۔ آپ نے اس ویڈیو کو بھی شیئر کرنا ہے اور اس چینل کو بھی، کیونکہ یہ جو معصومانہ سوالات ہم نے اٹھائے ہیں ان کا
بہت شیئر ہونا ضروری ہے۔ ان سوالات کا جواب آپ نے بھی دینے کی کوشش کرنی ہے کمنٹ سیکشن میں، اور اگلی ویڈیو کے لیے آپ نے انتظار بھی کرنا ہے کہ اس میں ایسی ہی مزید ایکسکلوسیو بریکنگ نیوز آ رہی ہیں۔ اللہ حافظ۔ پاکستان زندہ باد۔